وعلى سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وحبيب رب العالمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما نحل والد ولده من نحل أفضل من أدب حسن، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. معزز ومكرم علماء الكرام، اور آج کی اس مجلس کے مقرر خصوصی حضرت مولانا بنیامین صاحب بستانوی، شیخ الحدیث جامعہ رياض العلوم انوا. عزیز دوستو، اولاد اللہ رب العزت کی بہت بڑی نعمت ہے، اور اللہ کی طرف سے ملنے والا یہ عطیہ الہی. يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور. اولاد اللہ کی طرف سے ایک عطیہ ہے، اولاد اللہ کی طرف سے ایک انعام ہے. کتنے لوگ درگاہوں کے اور کتنے لوگ باپوں کے چکر اور تعویذیں کاٹ کاٹ کر اپنی زندگی بسر کر رہے ہیں، لیکن وہ اولاد کی دولت سے محروم ہے. جنہیں اولاد ملی ہے انہیں اس اولاد نعمت کی قدر کرنی چاہیے، اور قرآن کہتا ہے اس اولاد والی نعمت کی قدر کریں گے تو ہم اس نعمت میں اضافہ کریں گے. یعنی یہ اولاد ہماری اور آپ کی اور دنیا میں بسنے والے انسانوں کی زندگی تبدیل کرنے کا ذریعہ بنے گی. قرآن کریم فرماتا ہے: اقرا بسم ربک، پڑھیے، تعلیم حاصل کریے. اولاد انسان کی بہت بڑی اللہ طرف سے ملی ہوئی نعمت ہے، اللہ تعالیٰ نے انسان کو دیا ہے. تو اس اولاد کے ہم پر بہت سے حقوق واجب ہوتے ہیں، جن میں دو حقوق بہت اہم ہیں. پہلا کہ ہم اپنی اولاد کی ظاہری تربیت کریں، ان کا لباس، ان کا رہن سہن، ان کا ایک دوسرے سے ملنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے مطابق ہو، اور دوسرا ان کی باطنی تربیت، ان کی اخلاق، ان کی عقائد، ان کی اندر کی زندگی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق ہونی چاہیے. آج کل دنیا میں جینے والے والدین چار طرح کے ہیں. نمبر ایک پر وہ والدین جو اپنی اولاد کو صرف عصری علوم سے جوڑتے ہیں، یہ بھی غلطی میں ہے. نمبر دو وہ والدین جو صرف اپنی اولاد کو دینی تعلیم سے جوڑتے ہیں، اور نمبر تین وہ والدین جو اپنی اولاد کو دینی تعلیم اور عصری تعلیم دونوں سے جوڑتے ہیں، اور نمبر چار پر وہ والدین جو اپنی اولاد کو تعلیم سے دور رکھ کر انہیں اپنے پیشے کے ساتھ جوڑ کر کے اسلامی تعلیمات سے دور رکھتے ہیں. تو ان تین طرح کے والدین ہیں. لیکن جو تیسرے درجے کے والدین ہیں، جو اپنی اولاد کو دینی تعلیم سے بھی جوڑتے ہیں اور جو اپنی اولاد کو عصری تعلیم سے بھی جوڑتے ہیں، یہ والدین اس زمانے میں بہت زیادہ مبارکبادی کے قابل ہے کہ جنہوں نے اپنے اولاد کو دینی تعلیم سے بھی جوڑا اور عصری تعلیم سے بھی جوڑا. اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی اولاد کی تربیت کریں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس
بدر کے قیدی لائے گئے اور بدر کے قیدیوں کو آپ کے سامنے لاکر رکھا گیا آپ نے ان کی رہائی کی شرط لگائی کہ ہر قیدی 10 مسلمان بچوں کو تعلیم اور لکھنا سکھائے اس کے بعد اس کی چھٹی حضرت زید بن عارض کہتے ہیں کہ میں بھی ان بچوں میں تھا کہ ان بدر کے قیدیوں نے مجھے لکھنا سکھایا حضرت سعید بن المسیب رحمت اللہ علیہ جب کسی مکتب سے گزرتے تو کہتے یہ مکتب کے بچے تمہارے مستقبل کے چراغ ہے ان میں جتنا علم کا دیا اور علم کی روشنی جتنی بھری جائے گی اتنا یہ تمہارے علاقے کو روشن کریں گے اگر ہم اپنی نئی نسلوں کو دینی تعلیم سے جوڑیں گے عصری تعلیم سے جوڑیں گے یہ میدان میں جا کے کوئی سرپنچ بنے گا کوئی سیاست میں آئے گا تو یہ چور اور ڈاکو نہیں بنے گا کیونکہ اس کے پاس اسلامی تعلیمات ہے تو اس سے آپ کے گاؤں کا اور علاقے کا مستقبل روشن ہوگا اگر ہم اپنے بچوں کو تعلیمات سے جوڑیں گے نہیں بلکہ دور رکھیں گے اسلامی تعلیمات سے نہیں جوڑیں گے دور رکھیں گے تو پھر یہی بڑے ہو کے گاؤں کے ذمہ دار بنیں گے سیاست میں آئیں گے یہ لوٹیرے یہ ڈاکو یہ چور بنیں گے اس لیے کہ ان کے پاس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات نہیں اس لیے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہر علاقے میں ہر گاؤں میں 3 چیزوں کا ہونا ضروری ہے نمبر 1 وہاں ذمہ دار اور حاکم ہو تاکہ لوگ برسر پیکار نہ ہو جھگڑے نہ کرے نمبر 2 وہاں مصحف یعنی قرآن اور کتابی دینی کتابیں فروخت ہونے اور ان کے بکنے کا سلسلہ جاری ہو ورنہ قرآن کریم اور اسلامی تعلیمات کا پڑھنا پڑھانا بند ہو جائے گا اور نمبر 3 وہاں کوئی مکتب ہو جس کے لیے معلم ہو جو تنخواہ لے کر تمہارے بچوں کی تعلیم اور تربیت کا انتظام کرے اس لیے میرے بھائیوں ہم سب کو چاہیے کہ ہم اپنے بچوں کی تعلیم کی فکر کریں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ترمذی شریف کی روایت ہے ما نحل والد ولدا من ادب حسن کہ سب سے بہترین گفت اور سب سے بہترین تحفہ جو والدین اپنے اپنی اولاد کو دے کر جا رہا ہے وہ بنگلہ نہیں وہ پراپرٹی نہیں وہ گاڑی نہیں وہ اس کے پاس آنے والی کرسیاں نہیں مناصب اور عہدے نہیں بلکہ سب سے بہترین تحفہ حضور جو فرما رہے ہیں وہ ادب حسن ہے وہ اچھی تعلیم ہے جس کے اندر پورا دین آ گیا ہے من ادب حسن اچھے آداب اسلامی تعلیمات اس لیے ہم سب دعا کرے کہ اللہ ہم سب کو اپنے اولاد کی صحیح تربیت کرنے والا بنائے آخری بات حضرت مفتی شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ نے فرمایا قرآن کریم کی آیت کی تفسیر میں یا ایہا الذین آمنوا قو انفسکم و اہلیکم نارا اے ایمان والو تم اپنے آپ کو اور اپنے بچوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ مفتی صاحب کہتے ہیں کہ حدیث پاک میں آتا ہے قیامت کے روز سب سے زیادہ خطرناک عذاب اور سب سے زیادہ بھیانک عذاب اس والدین کو ہوگا جس کی اولاد جس کے بیوی بچے دین سے نابلد نااشنا ہوگے اور دینی تعلیم سے دور ہوں گے سب سے زیادہ عذاب اس والدین کو ہوگا اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اس سے محفوظ فرمائے اور اپنی اولاد کی صحیح تربیت کرنے والا بنائے وآخر دعوانا الحمدللہ